توجہ جی اللہ تو لیلہ لگ حضور کی ذات ہے. اب میں نے شان بیان کرنی ہے حسنین کریمین کی, چونکہ مجھے بلایا ہی اس کام کے لیے گیا ہے. لیکن آپ کو کیا سمجھ میں آئے گا اہل بیت کیا ہے؟ آپ کو کچھ سمجھ نہیں آئے گا جب تک آپ کو یہ نہ سمجھ آئے مصطفیٰ کون ہے. اہل بیت کا مطلب ہے پتر کارا لے, تو کار والے تو آپ کے لیے, تو کار والے تو بابے نے بھی ہیں, تو کار والے تھوڑے بھی ہیں, کار والے تھوڑے بھی ہیں, کار والے پاپے سلطان دے بھی ہیں, یہی نہ ہے عمران خان کے بھی ہیں, منسٹر کے بھی ہیں, تمہارے ادھر کشمیر والے کے. گھر والے اہل بیت کا مطلب ہوتا ہے بس صرف فیملی, خاندان, گھر والے. عمران خان کی بھی ہے, عارف علوی کی بھی ہے, وہ ہر ایک کے گھر والے ہیں. لیکن دیکھا جائے گا کس کے گھر والے. آپ جب حسن پاک کا نام لیں گے تو ہوش کر کے لینا, آپ جب حسین پاک کا نام لیں تو اپنے دماغ میں خلل نہ لانا, اپنے دماغ کو ٹھکانے میں رکھ کے بات کرنا. گھر والے تو پوری دنیا میں ہر ایک کے گھر والے ہیں, پر پتر گھر والے کی عزت گھر والے سربراہ سے ہوتی ہے. تو جس گھر کا سربراہ ہی محبوب خدا ہو, بتائیں حضور کی مثل لائے. نبیوں میں حضور کی مثل بولو ہے؟ ایک باری مجمع اینڈ کر لے گا بولے ہے. حضور کیا ثانی ہے؟ حضور کا ہمسر ہے؟ جدو سوا لکھ نبیوں وچ کوئی نہیں, رسولوں وچ کوئی نہیں, پیغمبروں وچ کوئی نہیں, خدا دی مخلوق وچ کوئی نہیں, بلکہ جو کچھ ہے وہ حضور تو ہے. جو کچھ بھی ہے وہ حضور سے ہے, حضور سے. حضور کا محتاج ہے ہر شے اللہ کے سوا. کیا بات ہے, میرے آقا, میرے مولا, میرے ماوا, میرے ملجا, حضرت مجدد, حضرت مجدد میاں حاضرہ, حضرت اعلیٰ بریلوی فرماتے ہیں, آپ فرماتے ہیں مل کے خاصے کبریا ہو, مال کے ہر ماں سوا ہو. اے ایڈے جے مولوی دی سمجھ نہیں آمدی گل ہے, بہت بڑی گل ہے. جنہیں سبحان اللہ کیتی انہوں نے میں چما دینا وا, مینوں پورا یقین ہے تمہیں نہیں سمجھ, پھر بھی تمہیں سبحان اللہ کر دیتی. اے پلے پلے مولوی نو پڑے ہوئے نو نہیں سمجھ کے کہ گل کرے نال حضرت, مل کے خاصے کبریا ہو, مال کے ہر ماں سوا ہو. حضور کی شان یہ ہے کہ اللہ رب العالمین آپ کا مالک ہے, باقی پوری کائنات کے مصطفیٰ مالک ہے. مل کے خاصے کبریا ہو, مال کے ہر ماں سوا ہو, اور مصطفیٰ ہو, مجتبیٰ ہو, خلق عالم یہ عقل عالم سے ورا ہو, کوئی کیا جانے کہ کیا ہو. ٹوٹیاں دلیاں دلیاں, کوئی کیا جانے کہ کیا ہو. آپ مسکرائیں تو آیتیں نازل ہوتی ہیں, آپ روئیں تو آیتیں نازل ہوتی ہیں, آپ آسمان کی طرف دیکھیں تو آیات نازل ہوتی ہیں, آپ کرب آپ کی زمین کی طرف دیکھیں تو آیت نازل ہوتی ہے, آپ کرب آپ کے رخسارے کی طرف دیکھیں تو آیت نازل ہوتی ہے, آپ کی ازواج پر تو مت لگے تو آیت نازل ہوتی ہے, آپ کی اولاد کی تطہیر دینا مقصود ہو تو آیت نازل ہوتی ہے, آپ کے یار کی تصدیق کرنی ہو تو آیت ایک بندہ نہ لاؤ تو اتفاق نہ لاؤ جیل والے ہو, اتفاق کو نہیں تاڑے نعرہ رسالت, دو ہاتھ جنہوں نے سلامت نے ہاتھ کھڑے کرو, نعرہ